اپنے ناظرین کو یہاں پر ایک افسوسناک خبر دیتے چلیں کہ اسلام گڑھ میں خونی حادثہ ہوا ہے، حادثے میں نوجوان جاں بحق۔ ناظرین، مغل آباد بنگیلا کے مقام پر کوسٹر اور لوڈر رکشا کے درمیان خوفناک تصادم، رکشا ڈرائیور محمد وحید ساکن موڑا سہجاں سندیال موقع پر جاں بحق، اور ساتھی اسد شفیق ساکن احمد آباد پرکوڑی شدید زخمی۔ اسد شفیق کو بنگیلا کمیونٹی اسپتال میں فرسٹ ایڈ دے کر میرپور ریفر کر دیا گیا۔ اپنے ناظرین کو ایک بار پھر سے بتاتے چلیں کہ اسلام گڑھ میں خونی حادثہ ہوا ہے، جس میں نوجوان جاں بحق ہو گیا۔ اسلام گڑھ بنگیلا مغل آباد کے مقام پر کوسٹر اور لوڈر رکشا کے درمیان خوفناک تصادم ہوا ہے، رکشا ڈرائیور محمد وحید ساکن موڑا سہجاں سندیال موقع پر ہی جاں بحق ہو گئے ہیں، اور ان کے ساتھی اسد شفیق ساکن احمد آباد پرکوڑی شدید زخمی۔ اسد شفیق کو بنگیلا کمیونٹی اسپتال میں فرسٹ ایڈ دے کر میرپور ریفر کر دیا گیا ہے۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ مرنے والے کے لیے دعائے مغفرت کیجیے گا۔ ہمیں دیجیے گا اجازت اگلے ویڈیو تک کے لیے۔ اللہ حافظ۔